नाजरीन करम, बकरे का गोश्त हफ्ते में एक बार ज़रूर खाओ। बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। उन लोगों को गुर्दों की बीमारी ज़्यादा होती है जो लोग रात को पेशाब करके नहीं सोते। निहार मुंह कंगा करो, बाल घने हो जाएंगे। औरत बैठकर झाड़ू लगाए, उसके घुटनों में कभी दर्द नहीं होगा। हफ्ते में एक बार नारियल का पानी नहार मुंह पियो, पूरा जिस्म गोरा रहेगा। 100 साल तक जवान और तवाना रहना चाहते हो तो रात को इस पगोल का छिलका दूध में डालकर पिया करो। हमेशा के लिए खांसी खत्म करना चाहते हो तो शहद में काली मिर्च डालकर चाट लो। जो खाली पेट अदरक का रस पी लेता है वो बूढ़ा भी हो जाए, चेहरा जवान रहता है। नज़ला जुकाम जान ना छोड़ रहा हो तो भुने चने छिलके समेत एक मुट्ठी रोजाना खाओ और घंटे बाद तक पानी ना पियो। आलू का उबला हुआ पानी सर पर लगाओ, बाल कभी सफेद नहीं होंगे। चेहरे की जिल्द का मसला हो तो चेहरे पर कुदरती चमक लाने के लिए गर्म पानी फायदेमंद है। जमीन से जब भी उठो बगैर सहारे के उठो, आपकी उम्र बढ़ सकती है। जमीन पर जब भी बैठो बगैर टेक के बैठो, जिस्म के मरकजी मसल्स मजबूत होते हैं। गन्ना चूसने से जिल्द कभी काली नहीं होती। काम खत्म होने पर गाजर खा लेने से जिस्म कभी थकता नहीं है। ज्यादा पानी पियो, थकावट कम होगी। गन्ने का रस दोपहर को पी लिया करो, इससे आपकी आंखों में कशिश आती है। चुकंदर का रस पियो, रंग काला नहीं पड़ेगा। अनार जिस्म में कमजोरी को दूर करता है। शाम को खजूर खाओ, हड्डियां कमजोर नहीं होंगी। ज्यादा देर तक जागने से अकल कम हो जाती है। मछली खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। जो रात को पांव पर तेल की मालिश करके सोता है वो बहुत कम बीमार होता है। शुगर के मरीजों के लिए कच्ची गोभी खाना नहायत मुफीद है। सुबह के वक्त सेब खाना बेहतर होता है और रात को खाना नुकसानदेह है। इंसान की ज्यादा सोने की आदत इंसान की जिंदगी को बर्बाद कर देती है। अगर गले में खराश खत्म ना हो रही हो तो चॉकलेट खाने से खराश खत्म हो जाएगी। अगर चाहते हैं कपड़े धोने के बाद चमक उठे तो नमकीन पानी से धोएं। जिस घर में ज्यादा मक्खियां आ जाएं वहां बीमारियां ज्यादा आती हैं। जिस घर में गुलाब का पौधा मौजूद हो वहां खुशियां आती हैं। जिनको खून की कमी हो जाए वो सुरख शलजम खाएं। रात की रोशनी के लिए हमेशा सफेद बल्ब का इस्तेमाल करें। दूसरे बल्ब आपकी नजर को कमजोर कर सकते हैं। रात को ज्यादा खाना खाना नींद को मुतासर करने का बायस बनता है। हमेशा कामयाबी चाहते हो तो 3 बातें सीखो। नाजरीन, हर जगह कामयाबी हासिल करो, सिर्फ अपनी पहचान बनाने के लिए, ना कि पैसे के लिए। और मुश्किलात परेशानियों में घबराना मत, क्योंकि सितारे हमेशा अंधेरे में ही चमकते हैं। बंदे की पहचान इल्म से नहीं होती, अदब से होती है। इल्म तो इब्लीस के पास भी बहुत था, लेकिन अदब उसके पास नहीं था। बहस और तंज से रिश्ते कमजोर होते हैं, लिहाजा ऐसी बहस लड़ाई वगैरह कभी ना करना कि लड़ाई तो जीत लो मगर अपनों को हार जाओ। कपड़ों से दाग दूर ना हो रहा हो तो कपड़ों पर लीमू का रस मसल कर धो लें, दाग धब्बे वगैरह दूर हो जाएंगे। अंडा और दही मिक्स करके बालों को धोने से बाल खूबसूरत नरम मुलायम हो जाएंगे।
پانی میں نمک شامل کر کے بال دھو لینے سے جوؤں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ جس سوراخ سے کیڑے مکوڑے نکلنا بند نہ ہو وہاں کھجور کی گٹھلی رکھ دو، کیڑے مکوڑے نکلنا بند ہو جائیں گے۔ اگر عورتیں نہار منہ کھیرا کھا لیتی ہیں وہ ساری زندگی دبلی پتلی رہیں گی۔ اگر عورت ناف میں ادرک رکھ کر سوئے گی کبھی اس پر موٹاپا نہیں آئے گا۔ خواب میں عبادت کرتے دیکھنا بزرگی اور خیر و برکت کی علامت ہے۔ اگر سردیوں میں ہونٹ پڑنے لگیں تو گائے کا کچھ دودھ ہونٹوں پر لیپ کریں، ہونٹ بالکل نہیں پھٹیں گے۔ ناظرین اکرام، سیب کھانے سے پہلے سونگھ لینا ہر بیماری کی شفا ہے۔ ٹھنڈی روٹی کھانا دماغ کو تیز کرتا ہے۔ جو روزانہ صبح 7 کھجوریں کھا لے اس پر کسی قسم کا جادو اثر نہیں کرتا۔ چہرے کی چھائیاں اور داغ دھبے دور کرنے ہیں اور دانتوں کو پیلے پن سے بچانا ہے تو لیمو کا رس منہ پر لگانے سے صاف ہو جاتے ہیں۔ اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہو تو باقاعدگی سے بادام کھاؤ، کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے۔ پیٹ میں گیس ہو یا قبض کا مسئلہ ہو روزانہ نہار منہ لیمو پانی سے پیٹ کا بھاری پن دور کرو، گیس آسانی سے خارج ہوگی۔ دیسی اجوائن، کلونجی اور کالا نمک ہم وزن لیں، ان کو باریک کر کے مکس کر کے کھانے کے تقریباً گھنٹے بعد آدھا چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے، پرندوں کو آزاد کرو، گھر کا رزق بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں تتر اور بٹیر ہوں وہاں رزق آتا ہے۔ جب بھی سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیزی سے جھپکاؤ، آپ کی نظر تیز ہو جائے گی۔ جو صبح نہار منہ سبزے میں جا کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ اگر کسی کو ہیضہ رہتا ہو وہ لیمو اور پیاز کا رس ملا کر پیے، افاقہ ہوگا۔ پودینے کا رس پینے سے ہیضہ ختم ہوتا ہے۔ چہرے کی بہترین چمک چاہتے ہو تو روزانہ صبح کے وقت چہرے پر دہی کا لیپ کرو۔ روزانہ ٹماٹر کھانے سے دل کی نالی بند نہیں ہوتی۔ بینگن کا سالن کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ کالے انگور کھاؤ، متلی نہیں ہوتی۔ اکثر کدو کھا لیا کرو، اس سے عمر کے اندر کافی حد تک اضافہ ہوتا ہے۔ کاجو کھاؤ، نظر تیز ہوگی اور عقل بڑھے گی۔ جھاڑو کھڑے ہو کر نہ دو، کمر ٹیڑھی ہو جائے گی۔ کھڑے ہو کر کپڑے نہ پہنو، سستی بڑھے گی۔ نفسیات کا کہنا ہے کہ جو اچھی طرح آرام کرتا ہے اس کا چہرہ جوان اور پرکشش نظر آتا ہے۔ ہچکی روکنے کے لیے 1 لونگ پانی کے ساتھ کھا لو۔ دودھ میں لیمو کا رس ملا کر رات کو چہرے پر لگائیں، چہرہ خوبصورت نکل آئے گا۔ شہد اور نمک سے دانت صاف کریں، آپ کے دانت چمک اٹھیں گے۔ صلح کے وقت پرانی باتوں کو نہ دہراؤ ورنہ صلح نہیں جنگ ہوگی۔ ناظرین، اپنے بچوں کو جب جیب خرچ دیں ان کو صدقہ کرنے کی ترغیب بھی دیں تاکہ زندگی بھر ان کو اپنی آمدنی سے صدقہ کرنے کی عادت پڑے اور وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ غسل خانے میں پیشاب مت کرو، اس سے حافظہ کمزور ہوتا ہے۔ کسی کا بلڈ پریشر کم ہو جائے اس کو بٹھا کر پانی پلاؤ اور کچھ نمکین کھانے کو دو۔ جب ماہواری آئے تو مٹر کے دانے کھاؤ۔ بڑھاپے کے آثار ظاہر ہو رہے ہوں اور جوانی واپس چاہتے ہو
تو روزانہ سیب کا رس پی لیا کرو۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھریاں دور ہوں گی۔ پیٹ باہر نکل آئے تو سیب کا سرکہ استعمال کرو۔ عورت کے ہونٹ پھٹ گئے ہوں تو نہار منہ کیکر کے لونگ کھا لے۔ سورہ رحمان کم از کم دن میں 3-4 مرتبہ سنو، جسم سے کینسر کے سیلز ختم ہو جائیں گے۔ اپنے معدے کو ہمیشہ توانا رکھنا چاہتے ہو تو لیموں کے 2 قطرے پانی میں ملا کر روزانہ پیو۔ جھوٹ چہرے کی رونق ختم کر دیتا ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔